انصاف کی روح کے مطابق 72ویں پنجاب گیمز 2019 میں حصہ لیں گے۔ ہم عہد کرتے ہیں کہ کھیلوں میں کسی قسم کی دھوکہ دہی اور ممنوع ادویات کا استعمال نہیں کریں گے، اور یہ کہ ہم اولمپک کی بنیاد اصولوں کے مطابق کھیلوں کی عظمت اور اپنی ٹیموں کے اعزازات کے لیے کھیلیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔ تھینک یو ویری مچ۔ آپ سب لوگ اپنی اپنی جگہ پہ چلے جائیں۔ تھینک یو ویری مچ۔